کہ ایک بھائی نے ہمیں سوال بھیجا ہے کہ نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم 40 برس کی عمر کے اندر نبی بنے، نبوت ملنے سے پہلے بھی غار حرا کے اندر جایا کرتے تھے، تو وہ کن مقاصد کے لیے غار حرا کے اندر جایا کرتے تھے؟ بہت اچھی بات ہے، اور جس نے بھی یہ سوال کیا اللہ اس کو جزائے خیر دے، بڑی غلط فہمی اس سے دور ہوگی۔ پڑھے لکھے لوگ بھی یہی باتیں کرتے کہ رسول کریم علیہ السلام نبوت سے پہلے غار حرا میں جاتے تھے، کتابوں میں بھی ہمیں یہی سناتے ہیں پڑھاتے ہیں۔ بہت غلط بات، یہ تو وہی کفار والی بات ہوئی کہ یہ شخص تیاری کر رہا گھڑ رہا منصوبہ کہ میں نبی بن جاؤں، اس کے لیے غار حرا میں جاتا، اچانک ایک دن کہہ دیتا فرشتہ آ گیا، بہت قیامت ان لوگوں نے اسلام پر ڈال دی کہ حضور پہلے سے یہ منصوبہ بندیاں کر رہے تھے۔ دعائی خدا کی اس بات سے توبہ کر، آپ نبوت سے پہلے ایک دن بھی غار حرا میں نہیں گئے، یہ جھوٹی بات، توبہ کر لے۔ نبی کے ذہن میں بھی نہیں تھا کہ میں نے نبی بننا، یہ وہی یعنی یہ میں غاروں میں جاؤں، نہیں۔ یہ میری بات آپ کو عجیب معلوم ہوگی، مگر یاد رکھ لیں، صحیح بخاری نکالیں، نبی بننے کے بعد آپ غار حرا میں گئے، توبہ توبہ، کتنی غلط بات مشہور کر لی۔ فرشتہ آیا ہے غار حرا میں، نبی بن چکے تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر وہی آنی شروع ہو گئی تھی، مگر وہی کی قسم کیا تھی؟ رویا، خواب، سچے خواب، بس آپ دیکھتے تھے صبح روشن ہوتے ہیں۔ حضرت عائشہ فرماتے ہیں نبوت کا آغاز جب ہوا تو وہ خوابوں سے ہوا، ان خوابوں سے پھر آپ کے دل میں شوق پیدا ہوا، وہ اللہ کی طرف سے جب اشارے ہوئے وہ پوری ہونے لگی، پھر آپ کے اندر رغبت ہے، پھر آپ وہاں جانا شروع ہوئے۔ یہ صاف الفاظ ہے کہ نبوت شروع ہونے کے بعد پہلے ہی نکال لیں، جہاں کتاب ہے بدل بھائی پتا چلے گی، آپ پہلے نہیں کبھی گئے، جب یہ اللہ نے نبی بنا دیا۔ خواب آپ ہمارے اپنے جیسے خواب نہیں نا سمجھے، نبی کا خواب بالکل بھائی، وہ جاگتے جو کچھ دیکھتا سوچتے دے برابر ہوتا، وہاں صاف بتایا گیا کہ وہی کا آغاز ہوا خوابوں سے، لفظ ہے، بعد میں پھر آپ کے دل میں رغبت پیدا، اللہ نے پیدا کر لی، پھر وہاں جانے کا، پھر فرشتہ، فرشتہ جو آیا وہ الگ ہے، پہلے وہی خوابوں سے شروع ہوگی، نبی مقرر ہو گئے۔ والی بات بھی سن لیں، بخاری شریف نکال لینا، سب پڑھے لکھے لوگ جا کر، اور پہلی حدیث ہی نکالنا بدل بھائی، پتا چل جائے گا کہ وہی کا آغاز وہاں، اماں عائشہ فرماتی ہیں وہ فرشتہ بعد میں آنے والی بات ہے، کئی مہینے سے یہ سلسلہ تھا، نبوت مل گئی تھی، خواب آتے تھے پورے ہوتے تھے، پھر آپ کے دل میں پھر محبت ڈالی گئی خلا کی۔ یہ حدیث کے اصل الفاظ نظر ہی نہیں آتے، اپنی طرف سے کیا دیتے ہیں کہ آپ پہلے جانا شروع ہوئے، کبھی نہیں آپ گئے غار حرا میں نبوت ملنے کے بعد۔ کیا باقی نبوت ملنا بھی میں جو کہہ رہا ہوں، یا کہا نبی بنے، اس نے بھی یہ غلط فہمی ہے، کوئی راہ چلتا نبی نہیں بنتا، کہ جا رہا تھا آدمی اللہ نے پکڑ لیا کہ نبی بنا دو اس کو، ایسا نہیں ہوتا۔ موسیٰ علیہ السلام کے واقعہ کے بارے میں لوگ کہتے ہیں آگ لینے گئے نبی ہو گئے، سارا قصہ غلط ہے، ایسے نہیں ہوا، نبی تو جب وہ پیدا ہوئے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا والدہ کو کہ تابوت میں اس کو بہا دو، آخر ماں تھی، تسلی لی، وہاں صاف کہا رادو ہوئے رہ کے وجاہلوہ من المرسلین، ہم واپس لے آئیں گے ابھی تیرے پاس، اور اس کو ہم پیغمبر بنانے والے ہیں۔ جو نبی ہونا ہوتا نا میرے بھائی، وہ سمجھ لیں پہلے سے چنا ہوتا ہے، نبی بنا کر اللہ پیدا کر رہا، مگر اسے خبر نہیں ہوتی۔ یہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں کہ پہلے جانتے، وہ نہیں جانتے، تیار ہو رہا ہوتا اسے اسی وقت پتا چل رہا جب اللہ کی طرف سے اطلاع دی جاتی، مگر اس کام کے لیے ثم جئت علی قدر یا موسیٰ، اللہ نے کہا اب تم اس معیار پر آ گئے جہاں میں کر نبوت کا اعلان کروا دیتا۔ اس کی مثال مولانا وزیر احمد ترن بہت اچھی تھی کہ جب ڈوڈی لگتی نا چھوٹی سی گنچائی، اسی وقت سے تو سنگترا مارٹا ہوتا، مگر پتا اس دن چلتا جب وہ پک جاتا کھانے کے قابل ہوتا، جس کو نبی اللہ بناتا وہ مجتبا ہوتا، چنا ہوا ہوتا، اپنی نگرانی میں اللہ اس کو پالتا، اس کی عبادت کرتا، وہ پہلے کفر شرک نہیں کرتا، پھر اعلان ہو جاتا جب بلا، اعلان کہنا چاہیے، ورنہ نبی وہ اللہ کی نگاہ میں پہلے سے ہوتا۔ غار حرا کے حوالے سے مولانا نے جو آپ نے گفتگو فرمائی ہے، میں بخاری شریف اپنی مطلب تاکہ یہ غلط فہمی دور ہو، اس نے تو مطلب سادگی کے باوجود میں کہہ سکتا ہوں آج تک میں نے کوئی کتاب نہیں دیکھی اردو کی، کوئی کتاب ایسی نہیں ہے کہ جس میں اس نے ذکر نہ کیا ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کا اعلان سے پہلے تنہائی کو پسند کرتے تھے اور ستو اور پانی لے کر غار حرا کے اندر چلے جایا کرتے تھے، کوئی کتاب نہیں نظر آتی۔ بلکہ طاہر صاحب انہوں نے سلسلہ اتنا دراز کیا کہ یہ سنت آپ کے دادا سے آ رہی تھی، عبد المطلب جایا کرتے تھے، اگر حضور بھی جاتے تھے، آپ یہ تھا وہ تھا، بھئی آپ حدیث سے دیکھیں اس میں کیا لکھا، آپ اپنی طرف سے یہ روایتیں کرتے، بالکل صاف الفاظ ہیں کہ نبوت مل گئی تھی،
وہی کا آغاز ہو چکا ہے. اس کو بعد میں دیکھ لیتے ہیں, پہلے اپنے سلسلے کو مکمل کر لیں. کریں کریں بالکل, نہیں آپ سے ہی کرنا ہے نا. صرف اتنا پڑھ لیں, یہ دیکھیں نا. اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ المؤمنین انہا قالت اول ما بودیا به رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من الوحی الرؤیا الصالحہ تو فی النوم. پہلے جب وحی کا آغاز ہوا تو خواب دیکھیں. فکان لا یرا رؤیا الا جاءت مثل قرآن کی صبح. آپ جب خواب دیکھتے تو صبح کی روشنی کی طرح سچے ثابت ہوتے. ثم حبب الی الخلاء, پھر آپ کے دل میں وہ خوابوں کے بعد, خوابوں کے بعد وحی بد ہو گیا من الوحی, بدا ہو چکا. وہ پھر آپ کانا یخرو بغار احرا, پھر آپ کے مولانا آپ کی بات بالکل بجائے اور درست ہے, مطلب پائیدار بات ہے. لیکن بدقسمتی دیکھیے کہ ہمارے ملک کے اندر یعنی کوئی بھی کتاب آپ اٹھا کے دیکھ لیں کہ اس چیز کی نشاندہی نہیں. آپ کے سامنے یہ پڑھے لکھ رہا ہوں میں, چونکہ نصارہ اور یہود کی کتابیں پڑھتا ہوں, میں دیکھ سب سے بڑا حملہ ان کا یہ کہ آپ کا نبی بھائی پہلے تیاری کر رہا, وہ گھڑ رہا تھا کہ مجھے کوئی آئے الہام اچانک ایک دن کہہ دیا فرشتہ. نہیں, حضور کے ذہن میں یہ صبر تک بھی نہیں تھا. قرآن پاک نے جیسے کہا نا, ہمارے کئی دوست کہتے ہیں پہلے یہودیوں نے پہچان لیا بھائی, یہ بھی باتیں نہیں تھی. یہ عیسائیوں کی کتابیں پڑھے پھر پتا چلے گا کہ یہ معجزے کیا نتیجہ دکھا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں ہمارا بہیرا راہب جو تھا شام گئے, اس نے ان کو بیوقوف بنایا کہ تم تو نبی ہونے والے ہو. یہ دماغ میں بٹھا لیجیے بات, نہیں یہ باتیں چھوڑ دیں. اللہ جیسے قرآن میں کہتا نا, ما کنت ترجو ان یلقا الیک الکتاب, تجھے تو یہ توقع تک نہیں تھی کہ مجھ پر کتاب اتر. حضور کو ایک دن بھی خیال نہیں آیا. ما کنت تدری مل کتاب والا, تو جانتا ہی نہیں تھا کتاب اور ایمان کیا ہوتا. یہی تو معجزہ کہ اچانک 40 سال کے بعد ایک چشمہ پھوٹا. آپ نے کہا عمر گزری میری, کبھی میری زبان سے کوئی دینی گفتگو سنی؟ یہ اگر باہر سے علم نہیں آیا پہلے کیوں نہیں تھا میرے پاس؟ کوئی تیاری نہیں تھی, کوئی آپ کو گمان نہیں تھا. یہ مسلمان کام خراب کرتے, معجزوں کے شوقین ہیں, پتہ ہی نہیں کہ کافر مورچہ لگائے بیٹھے. وہ کہتے ہیں بہیرا راہ بن عیسائی جو تھا اس نے ان کے دماغ میں بھر دیا. یہ ورقہ بن نوفل کی بات بھی غلط بیان کر دی کہ حضرت خدیجہ ورقہ کے پاس لے گئی. ورقہ نے کہا یہ تو وہی فرشتہ جو موسیٰ علیہ السلام کے پاس. وہ کہتے ہیں ہمارے عیسائی نے تمہارے نبی کو بیوقوف بنایا, اس نے کہہ دیا کوئی اس کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ میں نبی ہوں. ایسا ایسا حدیث پاک کو خراب کیا میں نے, اس لیے طاہر صاحب اس پر خطبہ دیا کہ اللہ کے لیے بدر وحی کو سمجھو. شیخ الحدیث کیوں بلا غرق کر رہے ہو؟ نہ آپ غار حرا میں گئے پہلے, وحی کے بعد گئے. اور ورقہ کے پاس بھی اس لیے نہیں گیا, اچھا ہو گیا یہ بات کسی نے لکھ دی, بالکل نہیں اس لیے گیا کہ میں تسلی کراؤں کہ میرے پاس فرشتہ آئے. نبی کو اگر نہیں پتا چل رہا تھا فرشتہ آتا تو کافروں سے پوچھا, عام لوگ بتائیں گے اس کو؟ نہیں, یہ حضرت خدیجہ نے جب سنا نا آپ سے خوشی ایمان لائی کہ اللہ آپ کو نہیں. اس نے پھر کہا کہ میرے چچا کا لڑکا نصرانی عالم ہے, وہ بتاتا رہتا کہ نبی ہے, اس لیے اس دولت سے اس کو بھی مستفید کرنا چاہیے, فوراً اس کو اطلاع دینی چاہیے. وہ اس لیے دے گی کہ اس کو بتایا جائے کہ جو نبی تو بتاتا ہے نا. آگے جب بتایا اس نے کہا یہ تو وہی, اور کہا اگر میں اس وقت زندہ ہوا جب آپ کی قوم نکالے گی تو میں آپ کی بے مثال مدد کروں گا. پتا لگ گیا اس کو, اس کو خبر دی کہ اس کو بھی ایمان نصیب ہو جائے. آپ کو کسی سے تسلی کرنے کی ضرورت نہیں تھی. جب وحی آتی ہے نبی پر بالکل جیسے آپ مجھ کو دیکھ رہے پہ مولانا شاہد بیٹھے, نبی اس طرح وحی کو پہچان لے, ذرا بھی اس کو نہیں سوچنا پڑتا, وہاں شک نہیں ہوتا. جو حضور نے آ کر کہا میرا دل کانپتا مجھے خطرہ, اس کو بھی بیوقوفوں نے کہہ دیا حضور کو پتہ ہی نہیں تھا کہ میں نبی. نہیں, وہ ڈر نبوت کے بوجھ کی وجہ سے اللہ نے میرے دن میں یہ کام لگا. ساری دنیا کافر, میں تنہا ان سے جنگ لڑوں گا. ہاں سارا واقعہ نئے سرے سے پڑھنے کی ساری خراب کر دیا ان لوگوں. تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے صحیح بخاری سے شروع حدیث پاک ہے, شیعہ سنی سب بھی کتاباں چ کہ کی آخیا اسے رسول کریم علیہ السلام جیسے گل ہی سنائی دسیا خدیجہ مینوں اپنی جان دا خطرہ. ساڈے علماء دی مت ماری گئی بھی حضور نو یقین نہ ہویا میں نبی ہاں, حضور وہم چ پی گیا شاید میرے کو کوئی جن آیا تو میں پاگل ہو گیا, ایسا ہویا ایسا ہویا, ایڈا بیڑا پایا کی میں تہاڈے سامنے کتاباں پڑھا. عیسائی کافر انہاں سارے آریاں نے پڑھ لیاں, آدھے تہاڈے نبی نو پتا بھی نہیں لگا میں نبی میرے کو فرشتہ آیا, اس وہم چ پیا اور پہاڑاں سے چڑھ کے اپنے آپ کو ہلاک کرنا. اے بھی بخاری دے اندر شکر ہے کہ حضرت امام زہری نے صاف کیا فی ما بلغ, یہ بھی سند نہیں وہ دس سکے تو کس بندے نے دسیا بھی حضور پہاڑ سے چڑھ کے ڈگنا تم سی, کہ مینو یہ پتا لگا. امام البانی سارے نے آخیا پتا لگ رہا کوئی گل ہے سنی سنائی گپ, وہ حوالہ دے کے کون رسول اللہ کے زمانے کا بندہ دستا
ਇਸ ਤੋਂ ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸ ਸਭ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਅਕਲ ਨਾਲ ਗੱਲ ਮੰਨਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਰਸੂਲ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਔਰ ਕਿਸੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਹੀ ਸੁਣਦੇ ਬਈ ਕਦੀ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠਾ, ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਦੀ ਗੱਲ। ਪੈਗੰਬਰ ਲਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਯਕੀਨੀ ਹਰਕਤ ਹੀ ਹੁੰਦਾ, ਮਾਹੌਲ ਹੀ ਐਸਾ ਹੁੰਦਾ, ਨੂਰ ਚਮਕ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ, ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਆਪਣੀ ਸ਼ਕਲ 'ਚ ਆਉਂਦੇ, ਉੱਥੇ ਸ਼ੱਕ ਹੀ ਪੈਣੀ ਉਹਨੂੰ, ਯਕੀਨੀ ਤਾਂ ਹੋਰ ਕਿਹਨੂੰ ਹੋਣਾ। ਜਿਹੜਾ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਜਾਨ ਦਾ ਖਤਰਾ, ਇਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਜਨੂਨ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਜਨ ਨਾ, ਬੇਵਕੂਫੋ ਨਾਦਾਨੋ, ਜਿਸੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਕੰਮ ਲਗਾ ਕੇ ਉੱਠ ਖੜਾ ਔਰ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਜਗਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੁੱਤ ਪ੍ਰਸਤੀ ਤੋਂ ਰੋਕ ਤੇ ਲਾਲ ਬੁਰਾ ਜਹਾਨ 'ਤੇ ਵੀੜਿਆ ਸੀ। ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਤਾ ਜਾ ਦਰਿਆ ਨੂੰ ਬੰਨ ਲਾ, ਦਰਿਆ ਨੂੰ ਬੰਨ ਲੱਗਦੇ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਜ਼ੋਰ ਲਾਉਂਦੀ ਤਾਜ਼ੀ ਪਾਣੀ ਨੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਰਸਤਾ ਕੱਢਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਹੈਂ ਨਹੀਂ ਖਲਕਤ ਦੀ ਬੰਦ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੁੰਦੀ, ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਦਰਿਆਵਾਂ ਨੂੰ ਬੰਨ ਹੀ, ਉਹ ਬੰਨ ਲਾਉਣ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਕਿ ਸਾਰਾ ਜਾਣ ਐਨੂੰ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਮੋੜ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੀਨ ਵੱਲ। ਇੱਡਾ ਔਖਾ ਕੰਮ ਉਸ ਵੇਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਏਡਾ ਖਤਰਨਾਕ ਕੰਮ ਮੇਰੇ ਜਿੰਮੇ ਰੱਬ ਨੇ ਲਾ, ਸਾਰਾ ਬੇੜਾ ਬਹਾ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ, ਗੱਲ ਕੁਛ ਹੀ ਕੁਛ ਹੀ ਤੁਮ ਕੁਛ ਬਣਾ। ਔਰ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਹੀ ਬਣਾ ਲਿਆ ਕਿ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਆਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਰਸੂਲਾ ਪੜ੍ਹੋ, ਅਤੇ ਆਪ ਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨਹੀਂ। ਫਿਰ ਮੁਸੀਬਤ ਬਣੀ ਵੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤਦ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਆਉਂਦਾ ਪੜ੍ਹਨ, ਉਸਤਾਦ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਿੱਛੇ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾਂਦਾ, ਇਹ ਜਵਾਬ ਕੀ ਹੋਇਆ ਮਾਂ ਨਾ ਬੇਕਾਰ, ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨਹੀਂ, ਪੜ੍ਹੇ ਨੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਪਿੱਛੇ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਕੋਈ ਸਿਰ ਪੈਰ ਨਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਦਾ ਬਣਿਆ, ਏਡਾ ਪੱਠਾ ਬਿਠਾਇਆ, ਪਹਿਲੀ ਹਜੀਰ ਸਾਹਿਬ ਇੱਦਾਂ ਸਿਰ ਪੈਰ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਆਖੀ ਜਾ ਪੜ੍ਹ, ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨਹੀਂ। ਮੌਦੂਦੀ ਸਾਹਿਬ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਖੋਰ ਜਾਲੀ ਰਵਾਇਤ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਇਬਨ ਹਜ਼ਰ ਨੇ ਲਿਖੀ, ਜਦੋਂ ਆਪ ਹੀ ਮੰਨਦੇ ਮੁਰਸਲਿਆ ਜਾਵੇ ਨਾ ਕੋਈ ਇਹਦਾ ਰਾਵੀ ਹੈ, ਉਹ ਲੈ ਲਈ ਕਿ ਉਹ ਲਿਖਿਆ ਲਿਆ ਸੀ ਰੇਸ਼ਮ ਦੇ ਨਾ ਕੱਪੜੇ ਜਿਹੜੇ ਪੇਟੀ ਸੀ ਕਿਤਾਬ, ਉਹ ਲਿਆ ਕੇ ਦਿੱਤੀ ਪੜ੍ਹ, ਤਦ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨਹੀਂ। ਹੁਣ ਸੋਚੇ ਵੀ ਮੌਲਾਨਾ ਯਾਦ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਐਮ ਕਿਆ, ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਇਹਦੇ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਿਤਾਬ ਕਿਉਂ ਲਿਖੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਜੇ ਲਿਖੀ ਵੀ ਲਾਇਆ ਤਾਂ ਉਹ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਹਜ਼ੂਰ ਪਿੱਛੇ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾਂਦਾ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ, ਐਵੇਂ ਟਰਮਕ ਪਈਆਂ ਮਾਰਦੇ ਫਾਇਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਅਕਲ ਰੱਬ ਦੀ ਸੀ, ਸੋਚਿਆ ਕਰੋ। ਕੋਈ ਰਸੂਲ ਕਰੀਮ ਨੇ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲਿਖਣਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਮਾਂ ਨਾ ਬੇਕਾਰਿਆਂ ਦਾ ਤਰਨਾ, ਮੁਝਸੇ ਪੜ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਜਾਤਾ, ਦਹਿਸ਼ਤਦਾਰੀ ਹੋ ਗਈ। ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਅਸਲ ਸ਼ਕਲ 'ਚ ਆਇਆ, ਦੋ ਵਾਰੀ 'ਚ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਵੇਖਿਆ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇਸ ਮੌਕਾ 'ਤੇ ਵੇਖਿਆ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਿਦਰਤੁਲ ਮੁੰਤਹਾ, ਵਰਨਾ ਸਾਰੀ ਉਮਰ 'ਚ ਇਨਸਾਨੀ ਸ਼ਕਲ 'ਚ ਆਇਆ। ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨੂੰ ਵੇਖਣਾ ਕੋਈ ਆਸਾਨ ਗੱਲ ਹੈ, ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਦਹਿਸ਼ਤਦਾਰੀ ਹੋ ਗਈ। ਜਿਸਮ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਕੰਬ ਹੈ, ਵੱਖੀਆਂ ਕੰਬਣ, ਇਸ 'ਚ ਲਫ਼ਜ਼ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਮੁਝਸੇ ਪੜ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਜਾਤਾ, ਤਰਜਮਾ ਸਹੀ ਕਰੋ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੰਨਾ ਹੁਣ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਇੰਨਾ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਦਹਿਸ਼ਤਦਾਰੀ, ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਮੁਝਸੇ ਪੜ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਜਾਤਾ। ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਨਾਲ ਲਾਇਆ, ਜਿਵੇਂ ਕਹੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਉਸਤਾਦ ਨਾਲ ਲਾਵੇ, ਪਿਆਰ ਕਰੇ, ਤਿੰਨ ਵਾਰੀ ਨਾਲ ਲਾਇਆ, ਫਿਰ ਆਖਿਆ ਪੜ੍ਹੋ, ਤਾਂ ਆਪਨੇ ਫਿਰ ਦੱਸ ਕੀ ਪੜ੍ਹਾਂ, ਫਿਰ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸਿੱਖਿਆ, ਆਏ ਹਜ਼ਰਤ ਖਦੀਜਾ ਰਜ਼ੀ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਸੁਣਾਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੁਣਦਿਆਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤੇਰਾ ਸਾਥੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਰੱਬ ਦਾ ਇਨਾਮ ਹੈ, ਤੂੰ ਸੱਚ ਬੋਲਣ ਵਾਲਾ, ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਮਿਸਕੀਨਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਣਾ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਹਾਜ਼ਤ ਔਰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੇਸ਼ ਹੋਵੇ ਤੂੰ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨਾ, ਤੂੰ ਜੇ ਲੱਭਦਾ ਫਿਰਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਭੁੱਖਾ ਨੰਗਾ ਲੱਭੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਮਦਦ, ਤੇਰੇ ਜੈਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਰੱਬ ਛੱਡ ਸਕਦਾ, ਰੱਬ ਸਾਥੀ ਹੈ ਤੇਰਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਇਮਾਨ ਲਿਆਉਣ ਵਾਲੀ ਖਦੀਜਾ, ਹੁਣ ਹਜ਼ਰਤ ਖਦੀਜਾ ਇਸ ਪਰ ਮੇਰੇ ਚਾਚੇ ਦਾ ਪੋਤਿਆ ਦੁਨੀਆ ਫਿਰਿਆ ਆਲਮ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਗੱਲ ਸੁਣਾਈਏ, ਉਹ ਦੱਸਦਾ ਜ ਰਹਿੰਦਾ ਵੀ ਖੁਦਾ ਦਾ ਨਬੀ ਕੋਈ ਆਉਣਾ, ਉਹਨੂੰ ਇਤਰਾਹ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਪਹਿਲ ਕਰੇ, ਰਹਿ ਨਾ ਜਾਏ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਕਾਹਦੀ ਥੱਲੀ ਕਰਾਉਣੀ, ਵਰਕਾ ਨੂੰ ਕਿ ਨਸੀਬ ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ। ਖਦੀਜਾ ਲੈ ਗਈ, ਗੱਲ ਉਹ ਹੀ ਆ, ਪੈਰਾਇਆ ਬਦਲਦਾ, ਹੋਰ ਰੰਗ 'ਚ ਲੈ ਗਿਆ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ, ਨਬੀ ਨੂੰ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਣਾ, ਨਬੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਖਦੀਜਾ ਇਹਸਾਨ ਕੀਤਾ ਵਰਕਾ 'ਤੇ ਕਿ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਵੀ ਇਤਰਾਹ ਦਿਆਂ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਖੁਦਾ ਦਾ ਪੈਗੰਬਰ ਆਉਣਾ ਆ ਗਿਆ, ਮਗਰ ਕਰੀਏ ਕੀ, ਜਿਨ ਕੀ ਬਲਾਈ ਚਾਹੀ ਦੁਖਾਇਆ ਉਹਨੀ ਨੇ ਦਿਨ, ਇਹੋ ਹੀ ਕਿਆਮਤ ਆਉਂਦੀ ਰਹੀ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਆਲਮ ਖੱਬ ਗਿਆ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਲੈਂਦਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰਾਂ ਜਣਾ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਦੀਨ ਦੱਸਦਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਪੱਲੇ ਹੈ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਗਲਤ, ਕਿਤਾਬ ਲਿਆਓ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਉਹਦੇ ਵੈਰੀ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਲੁੱਟਦੇ ਜੇਬਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਅਤੇ ਡਾਕੇ ਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਉਹ ਹਜ਼ਰਤ ਅਤੇ ਸ਼ੇਖ ਉਲ ਹਦੀਸ ਹੋ ਜਾਏ, ਕਿਆਮਤ। ਇੱਕ ਐਸਾ ਕਿੱਸਾ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਜਿਹਨੇ ਇਸਲਾਮ ਨੂੰ ਬੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਇਆ, ਔਰ ਈਸਾਈਆਂ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਐਡਾ ਹਥਿਆਰ ਆ ਜਿਹੜਾ ਆਉਂਦਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਨਬੀ ਕਾਹਦਾ ਨਬੀ ਸੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਬਹੀਰਾ ਨੇ ਉਹਦੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਗੱਲ ਪਾਤੀ ਤੋਂ ਨਬੀ ਬਣ ਗਿਆ, ਇਹਨੇ ਕਾਹਦਾ ਨਬੀ ਹੋਣਾ। 10 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਸੀ, ਆਪਣੇ ਚਾਚੇ ਅਬੂ ਤਾਲਬ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਸਫ਼ਰ 'ਤੇ ਚਲੇ ਗਏ ਤਜਾਰਤ ਲਈ, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹ ਹਜ਼ੂਰ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਊਂਟ ਚਰਾਉਣ 'ਤੇ ਬਿਠਾ ਦਿੱਤਾ, ਗੱਲਾਂ ਬੜੀਆਂ ਮਜ਼ੇਦਾਰ, ਮਗਰ ਦੀਨ ਨੂੰ ਬਰਬਾਦ ਕਰੀਆਂ, ਬੰਮ ਰੱਖੇ ਹੋਇਆ ਜਿਹਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਅਸੀਂ ਹਜ਼ਮ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ। ਉਹ ਬਹੀਰਾ ਰਾਹਿਬ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਤਰਿਆ, ਆਪਣੇ ਖਾਨ ਕਾਜ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਗਿਰਜੇ 'ਚ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਕਿਸੇ ਕਾਫਲੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮਿਲਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ, ਅਤੇ ਉਸ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਦੇਣਾ, ਆਖਿਆ ਮੱਕੇ ਦੇ, ਨਬੀ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਦਾ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਉਹ
ابو طالب نے پوچھا تیرا کی لگتا؟ انہوں نے کہا میرا بیٹا. انہوں نے کہا نہیں بیٹا نہیں ہو سکتا. کہنے لگے نہیں بھتیجا, میرا باپ بیٹا فوت ہو گیا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, یہ باپ بیٹا لکھے آیا کہ پہلے ہی فوت ہو جانا. بعد چ انہوں نے آخیا تھی کدی نہیں اترے, صرف ہوں اترے جی سارے لیے اگے اسی بار بار آنے, تھی نہیں کہنے ملتے. وہ کہیں گا اس پاروں مینو کتاباں تو پتا لگتا بھی تھوڑے اندر اللہ کا نبی ہے, تو نشانی یہ ہے بھی میں دیکھا بدل اتنے سایہ کرتا سا. اور جب تھی آ کے درخت بھی چھاویں بیٹھے نا تھوڑے ہل نہیں سایہ ہوا, وہ ہل ہو گیا. تو میں بھی ویکھیا جب آ رہا سی ہر پتھر اور ہر درخت انہوں نے سجدہ کرتا. یہ میں ویکھیا, یہاں نہیں ویکھیا, وہ آتا میں ویکھیا. یہ بھی کہانی لمبی چوڑی پھر گلان باتیں ہوئی. اس آخیا آخری امت کا نبی ہے, تو نبیاں کا سردار ہے. ابو طالب یہودیاں جب پتا لگ گیا نا انہیں یہ قتل کر دینا, تو ہوں یہ واپس جا مکے پہ جی. چنانچہ اسی دوران جانے کچھ یہودی بھی آ گئے, انہوں نے آ کے اس راہب نے پوچھا, وہ کہنے لگا کتوں آئے جی فلانے کیویں؟ انہوں نے آخیا سانوں یہ پتا بیس رستے اسی ساری دنیا کے بندے بھیجتے ہیں کہ نبی ہے شہر سے اپنے شہروں باہر نکلنا, جتھے ملے قتل کر. اسی بھی انہوں قتل کر لیا ہے. انہوں نے آخیا یار تھی یہ دسو بھی جڑا کام کرنے کا اللہ نے ارادہ کر لیا ہوگا انہوں کو روک سکتا؟ تُسی کیوں تقدیر نہ جنگ لڑتے؟ جاؤ اپنا کام کرو. تو نبی اتنے کوئی نہیں تال کے انہوں نے کر دیتا. ادھر ابو طالب نے آخیا بے واپس دے. انہوں نے حضرت ابو بکر دے نال تے حضرت بلال دے نال رسولہ نو واپس دے. ایتھوں آ کے گل بناؤن والا جھوٹا ہو گیا. لکھن والا لکھا دا یار اس ابو بکر جمیا بھی نہیں آیا, بلال پیدا بھی نہیں سی ہویا. تے ابو بکر دو سال حضور تو چھوٹا سی, انہوں نے بھیجنا سی کوئی گل تو چل جی بنایا کرو. یہ بھی کہانیاں ہوئی سائیاں دے. بہیرا نے اس راہب ساڈے نے دماغ پاتا بھی ہے نبی ہے سمت کا. حضور نبوت کا سوچ لگ پایا. اساں پھر یہ کہتا بھی واقعی رسول پاک بھی ہر سال نہ گارے ہراج جانے. اے وہ گلان جڑیاں تھی ساریا جڑیاں سنیا مرے ان کے زہر نو محسوس نہیں کرتے. کافر آتے جی نبی ہونے کا پتا لگا تازی ورکا کو گئے, عیسائی کو گئے, حضرت خدیجہ لے کے گئی. تو انہیں نبی تو نہیں سی پتا بھی کون آیا. انہیں آخیا فرشتہ سی جڑا تیرے کو آیا. اس تو سارا ساڈا عیسائیاں دے چکر ہے. تواڈے نبی نو اسی سادہ سمجھ کے اس پٹھے رب پاتا, نبی نو بھی وہ کوئی نہیں سی. کچھ بہیرا دماغ خراب کیتا, کچھ ورکر نعوذ باللہ ملا. اے خوش ہوندے رہے مسلمان, انہاں اپنا لچ ٹال لیا. تے کم تے سارا ساڈا, ساڈی یہ ساری کہانی بنائی ہے. نبوت کوئی نہیں. نبی علیہ السلام غار حرا کدی نہیں گئے نبی ہون تو پہلا. اے پہلی گل جی ذہن چ رکھنا, اتوں ساڈا بڑا غرق ہو جاتا. جدو سیانے پہلے آدھے ویکیا نبی بن کی تیاریاں کرتا, قلعے کٹتا سی اپنے جا کے اسے برد وظیفے پڑھتا سی. میرے کو فرشتہ آ جائے جیویں دماں درودوں والے کرتے, کوئی آ گیا جن یا فر شیطان, انہیں سمجھ لیا فرشتہ. آپ نے ایک دن بھی غار حراج کوئی اعتکاف نہیں کیا, نہ آپ نے نبوت کا کبھی سوچا. قرآن پاک جڑا وہ دھیان کرو. اللہ کا ما کنت ترجو ان یلقا الیک الکتاب, ایس ایت نو پلے بننا. جہاں سناوے نا حضور دے 40 سال تو پہلے, انہوں نے کہا یار قرآن کی آتا تو روایت چکی پھرنا, تجھے یہ امید تک نہیں تھی کہ تجھ پر کوئی کتاب نازل ہوگی. اللہ دے الفاظ ہے, ما کنت ترجو, توقع ہی نہیں سی تینوں, امید ہی نہیں سی کہ تیرے سے کتاب آؤ. یہ تو ہوں اللہ نے اتاری. اور باقی حضور اس وقت کنے گھبرا گئے, اللہ کا فرشتہ ٹکریا, آپ حیران ہو گئے, کمب دے آئے. اور حضرت خدیجہ نے آخیا مینوں کمبل اڑاؤ, کمبڑو دہشت آ رہی ہو. اس تو پہلا تو کی سوچنا سی کہ نبی دسیا سی یہودیاں نے فلاں نے بناوٹی گل. پھر اللہ فرماؤں ما کنت تدری مل کتاب والایمان, تو جانتا ہی نہیں تھا کہ کتاب کس کو کہتے ہیں اور ایمان کس کو کہتے ہیں. ولاکن جلنا نور, یہ تو قرآن کو ہمیں نور بنا کر اتارا اور آپ کو یہ پتا چلا. اس تو اللہ پہلا دیا گلان نہ بناؤ, سارے خلاف جانے لوگ آدھے بناوٹی گلان مل رہا. اسے تو جھوٹا نا, کئی سال چرے کٹتا رہا تو روزے رکھتا رہا مینوں کچھ ملے. یہ جھوٹیاں کا کام ہوتا ہے. وہ پہلے تو تیاری کر رہے ہوں. حضور سے اچانک اترے, آپ نے نہ منگی نہ کوئی توقع نہ آس, اللہ کا فرشتہ اچانک آ گیا. اور وہ حضرت ایسا ذکر فرماؤں ہیں غار حراج جان کی محبت آپ دے. پہلی حدیث ہی بخاری شریف کی کرنی بدل پی جی نبی ہون تو بعد پیدا ہو. جب اللہ نے نبی بنا دیا مگر وہ فرشتہ کا آیا اسے خواب سچے, کیونکہ اللہ کے رسول علیہ السلام فرمایا سچے خواب بھی نبوت کا 46واں حصہ. یہ کوئی معمولی گل نہیں ہوتی. اللہ اپنے نبیوں جڑے علم دینا انہوں سے ایک رستہ بھی ہے کہ خواب, مگر وہ خواب ادا کا سچا. فرمایا جو میں رات ویکھنا سویرے بالکل دن کی روشنی تو ادا ہی ہونی سچ. یہ 6 مہینے اس طرح ہی رہا سچے خوابوں کے ذریعے اللہ نے آدھی کرتا دل نبوت ذرا تیاری ہو گئی. نبی بناؤن تو بعد لفظ آؤں حدیث باغ, پھر حضور دے دل چایا. آپ دنیا تو آپ کا دل پھر گیا, غار حراج جانا شروع کیا. اے وہ شاید جنہوں سمجھے بغیر کام نہیں بن,
اور ورکہ دے بارے جی عیسائی آندے جی ایندا ہی او آپ نو مندا پھر مومن کیوں نہ اے وی پردے بنو سارے تو پہلا مومن علی خدیجہ اور سارے تو ورکہ پہلا صحابی رسول اللہ دا ایمان لیا اور نبی علیہ السلام نے حدیث پاک فرمایا کہ میں اسی دو جنتاں لکھی ایک جنت نہیں اور رہ گیا دو جنتاں جس اللہ تعالی نے رکھیا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہہ بھی دیتا کہ جدوں تیری قوم نے تینوں ایتھوں کڈنا اگر میں اس وقت جوان ہوندا تو میں ضرور تیری مدد کرتا میں بڑھاپے نوں پہنچ گیا اور وقت نہیں آیا ورنہ جدوں تینوں اس علاقے چوں کڈن گے میں ایسی تیری مدد کرتا جدی کوئی مثال نہ ہو تو نبی علیہ السلام نے پوچھا ورکا مینوں یہ لوگ کڈ دین گے ہوں میری اینی عزت کرتے مینوں سچا میں انہوں نے آخیا جڑا بھی کوئی اللہ کا سچا نبی امتاں چ آیا پہلاں پاویں کیویں چمدے چڑھتے رہن دشمن ہو جاندے حق نوں منتے نہیں رہے اور اپنے ملکاں چوں نکلن تو مجبور کر دیندے تیرا وی حال انہاں لوکاں نے یہی کرنا تو میں اگر اس وقت جوان ہوں تو تیری مدد کرا وہ مومن ہوا اور رسول کریم جڑا حضرت خدیجہ اس کو لے گئی یہ بھی چنگی طرح ذہن بٹھاؤنا نبی علیہ السلام جڑا آدھے نا کوئی سمجھ نہ آئی کہ فرشتہ یہ کون توبہ توبہ تو بہت سارا کارخانہ نبوت ہی برباد ہوتا نبی نو آپ نہ پتا لگے جس نے اللہ نے کلام کیا تو ورکا نے کی سمجھا ہر ورکا کو جانا بھی جڑا یہ پوری بات شروع دی وئی دی ذہن نشین کرنی کہ ورکا مسلمان ہوا اور وہ دیکھو حضرت خدیجہ ایسے پاروں لگ گئی حضرت خدیجہ کا سکا چچا داد پائی تے عالم سی مکے دے لوگ کافر سی مشرک سی مگر وہ عیسائی ہو گیا اور انجیل نو تورات نو پڑھتا سی پچھلیاں کتاباں دیاں گلاں سناؤندا سی حضرت خدیجہ نے جدوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنیا وہی دا سارا قصہ انہاں دے دل شوق پیدا ہویا بے دولت میرے بھرا نوں وی نصیب ہونی چاہیے ایمان تو رہنا جائے موت دا کو پتہ میں فوراً اس کول جا کے دساں جس نبی دی تو گل کردا سی آ گیا انہوں ایمان نصیب کراؤن لی لگیا حضور نو اپنے بارے کوئی شبہ نہیں سی آپ اپنی جگہ بالکل جانتے سی اللہ دا فرشتہ ہی میرے کو آیا آپ دے بارے چ کہنا بھی خود رسول ہی نہیں سی جانتے بہت قدر دی گل اور درمیان چ گل جڑی بخاری شریف جی لکھی گئی ہور کتاباں جتھے مرضی لکھی ہو غلط گل نوں دیوار نہ مارا کرو کہ امام زہری آندے کچھ دیر جڑی سی وہی رک گئی جبریل علیہ السلام تو بعد آن تو بعد تے حضور نو اینا غم ہویا بے آپ کئی واری پہاڑ تے کہہ چڑھے تے ارادہ کیتا بے اپنے آپ نو تھلے سٹ کے ہلاک کر دیا خود کسی تین واری ادنا ہی ہوئی اور جبریل آواز دیندا رہا غیب چوں بنا نا نا اے کم نہ کری دسو اللہ دا نبی اپنے آپ نو قتل کرن دی کوشش کر سکدا کوئی کرن والی گل اس تو یہ صرف کہہ دینا کسی کتاب جب شکریہ بڑے بڑے عالم نے آخیا یار زہری نے یہ کیا بلا گانا ہمیں یہ خبر پہنچی ہے اور دسدا کون نہیں انی صدیاں بعد کنے خبر انہوں پہنچائی تو افسانے اور غلط گلا کسی بھی درج ہونا تو سنبھل کے گزرنا ورنہ قدم قدم تے ایسے کھاڈیا تسی جا آرام نہ بیٹھے نا ورنہ اگر غیر مسلمانہ واسطہ پتا پوے تب پتہ لگتا کہ اسلام جڑا وہ کتوں کتوں انہوں نے پھڑیا ہوا کہ اے تسی لے دئی پھر اپنے نبی نو تے اپنی کتاب نو